توبہ ٹیک سنگھ سے آپ کو بتائیں کہ میری سب سے زیادہ توجہ زرعی یونیورسٹی پر ہے۔ گورنر کا زرعی یونیورسٹی کے ساتھ ملحقہ 200 ایکڑ سرکاری رقبہ زرعی یونیورسٹی کو دینے کا اعلان۔ نئی سبز منڈی کے ماڈل سبزی منڈی بنایا جائے گا۔ چودھری سرور کا خطاب۔ توبہ ٹیکسنگ میں گورنر پنجاب چودھری محمد سرور ایک روزہ دورے پر توبہ ٹیکسنگ پہنچے، جہاں پر ان کا شاندار استقبال کیا گیا۔ مقامی ایم پی سعید احمد سعیدی، چودھری رمضان آگ چنون کے ڈائریکٹر میاں کاشف اشفاق، پی ٹی آئی کے مقامی قیادت اور شہریوں کی کثیر تعداد نے گورنر پنجاب کو اپنے آبائی ضلع میں آمد پر خوش آمدید کہا۔ چودھری سرور نے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ میری توجہ زرعی یونیورسٹی سب کیمپس پر ہے۔ یونیورسٹی کے ساتھ 200 ایکڑ سرکاری رقبہ یونیورسٹی کو دینے کا اعلان کیا۔ آخر میں چودھری سرور نے ٹی ایم اے کے سبزہ زار میں خدمت مرکز سینٹر کا افتتاح بھی کیا۔